لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك إن الحمد إن والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك, لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد ان الحمد والنعمه والنعمه, والنعمة لك والملك لك, لك والملك لك لا شريك لك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام الاتمان الاكملان على سيد الانبياء وخاتم المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا وقال تعالى أيضا إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اغتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما عليم رب اشرح لي صدري ويسر لي و ثرلی عمری وحل من لساني یفقو قولي محترم ناظرین کرام فضائل حج اس سیریز میں آج ہم پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور شاید آپ کو یاد ہو پچھلے درس میں میں نے آپ سے احرام کی حالت میں کیا کیا چیزیں جائز ہیں ایک محرم کون کون سے کام کر سکتا ہے اس کی بابت میں نے گفتگو کی تھی اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ محرم بوقت ضرورت غسل کر سکتا ہے اپنے سر کو مل سکتا ہے اسی طرح سے احرام پہنتے وقت اگر کوئی مریض یہ چاہے کہ وہ شرط رکھ لے تو اس کا شرط رکھنا اللہ محل حیث حبستنی یہ کہہ کر جائز ہے اور انشاءاللہ احرام کھولنے کے بعد اسے کسی قسم کا کوئی دم اور کوئی قربانی نہیں دینا ہوگا ہم نے یہ بھی بتایا تھا کہ حالت احرام میں اگر کسی کو اپنا جسم کھجانے کی ضرورت پڑ جائے اپنے سر کو کھجانے کی ضرورت پڑ جائے تو اس میں بھی کوئی مزائقہ نہیں ہے اسی طرح حالت احرام میں اگر حاجی سمندری شکار کرنا چاہے تو یہ شکار بھی اس کے لیے جائز ہے البتہ خشکی کا شکار وہ نہیں کر سکتا اور بہت سی چیزیں ہیں جس کے بارے میں ہم نے تفصیل سے آپ کو بتایا ایک محرم کر سکتا ہے جیسے کہ حالت احرام میں وہ اگر ضرورت پڑے تو اسلحہ بھی لے جا سکتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کے موقع پر آپ گئے اور آپ کو مکہ والوں نے روک دیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے صلح تو کر لی اس بات پر کہ دیکھو اگلے سال ہم عمرت القضاء کے لیے آئیں گے اور ہماری تلواریں ہمارے میانوں میں ہوں گی تو عمرے کی حالت میں بھی حالت احرام میں بھی انسان اسلحہ لے جا سکتا ہے اپنے پاس رکھ سکتا ہے اگر اس کی ضرورت محسوس کرے اس طرح اور بھی چیزیں جو آپ کے لیے جائز تھیں میں نے اس میں تفصیل سے آپ کو بتایا تھا اس ایپیسوڈ میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کون سے وہ کام ہیں جو آپ کے لیے ممنوع ہیں محضور ہیں ناجائز ہیں آپ نہیں کر سکتے اور اگر آپ کریں گے تو آپ کو دم دینا پڑے گا یا کوئی اور خمیازہ آپ کو بھگتنا بہرحال پڑے گا جب ہم اس باب میں آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ تین درجے میں ان چیزوں کو تقسیم کیا جا سکتا ہے کسی انسان کو جو حالت احرام میں ہے اس کے لیے جن چیزوں کی ممانعت ثابت ہے ان کو تین درجات میں تقسیم کیا جا سکتا ہے ایک قسم ممنوعات کی وہ ہے کہ جو آدمی اگر بھول چوک سے کر لے تو اس پر کوئی فدیہ کوئی قربانی نہیں البتہ یہ ہے کہ اگر اسے یاد آ جائے تو فوراً اس کام سے رک جانا چاہیے آگے نہیں بڑھنا چاہیے جیسے اگر بھول چوک سے وہ سلے ہوئے کپڑے پہن لے مرد انسان اگر حالت احرام میں ہے اور احرام اتار کو بھول سے کپڑے اپنے سلے ہوئے عام کپڑے پہن لے تو اسے چاہیے کہ یاد آتے ہی فوراً اتار دے اس پہ کوئی فدیہ نہیں اسی طرح اگر کوئی آدمی اپنے ناخن یا بال وغیرہ کٹنے لگے یا نوچنے لگے بعض لوگ ان کی عادت ہوتی ہے اپنے ناخن وغیرہ کو وہ نوچتے رہتے ہیں یہ بھی نہیں کرنا چاہیے لیکن اگر کوئی بھول چوک سے کر لے اور بعد میں اسے یاد آئے تو اسے رک جانا چاہیے اس پر بھی کوئی فدیہ نہیں ہے کوئی قربانی وغیرہ نہیں دینا ہے دوسری قسم ممنوعات کی وہ ہے کہ اگر آدمی اسے انجام دے دے تو اسے فدیہ دینا پڑے گا یا تو ایک قربانی کرنی پڑے گی اس کی طاقت نہیں ہے تو چھ مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تو کم سے کم تین روزے رکھنے پڑیں گے اس کو یہ ان چیزوں کے کرنے کی وجہ سے مثال کے طور پر منع ہے کہ انسان خشکی کا شکار کرے لیکن وہ خشکی کا شکار کرنے نکل جائے تو ایسی صورت میں فدیہ دے کر اپنی جان چھڑا سکتا ہے قربانی کر کے اپنے حج کو بہتر بنا سکتا ہے اور انشاءاللہ اس کا حج ہو جائے گا اسی طرح حالت احرام میں نکاح کرنا یا دوسرے کا نکاح کروانا یہ ممنوع ہے ایک محرم نہ تو خود اپنا نکاح کر سکتا ہے حالت احرام میں نہ دوسرے کی شادی کرا سکتا ہے یہ کام اس کے لیے ممنوع ہے لیکن اگر وہ کر ڈالے تو اسے قربانی دینی پڑے گی فدیہ دینا پڑے گا اور تب جا کر اس کی جان چھوٹے گی اور اس کا حج مکمل ہوگا اور تیسری قسم ممنوعات کی وہ ہے کہ جسے اگر انسان برت لے جس کا مرتکب اگر ہو جائے تو اس کا حج باطل پھر سے کرنا ہوگا وہ حج ہی اس کا وہ سفر ہی بیکار حج کرنے کے لیے جو آیا ہوا تھا اس کو اگلے سال دوسرا حج کرنا پڑے گا اس کے بدلے میں مثال کے طور پر اگر آدمی حالت احرام میں رہتے ہوئے حج کے دنوں میں اپنی بیوی سے صحبت کر لے جمع کر لے میاں بیوی کے جو رشتے ہوتے ہیں انہیں وہ حالت احرام میں استوار کر لے ایسی صورت میں اس انسان کا حج باطل اب اسے اگلے سال حج بھی کرنا ہے اور اس کے ساتھ ایک اونٹ بھی قربان کرنا پڑے گا اور اس طرح سے یہ چیز اس کے اس حج کے لیے کفارہ ہوگی جو اس نے پہلے سال کیا تھا یعنی اپنی بیوی سے صحبت کر کے اپنے حج کو جو خراب کیا تھا اس کا حج قربانی دینے کے بعد اور دوسرے سال حج کرنے کے بعد جا کر مکمل ہوگا تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک لمبی فہرست ہے ممنوعات کی لیکن ہم آپ کو تدریجن آپ کو ترتیب وار بتائیں گے کہ کون کون سی چیزیں ممنوعات میں سے ہیں مردوں کے لیے سلے ہوئے کپڑے پہننا درست نہیں ہے منع کیا گیا ہے وہ ایسی چادریں اور ایسا تہبند پہنے حالت احرام میں جو سلی ہوئی نہ ہو بلکہ سادہ ہو اسی طرح مردوں ہی کے لئے یہ حکم بھی ہے کہ وہ حالت احرام میں اپنے سر کو نہ ڈھاپیں نہ وہ پگڑی پہن سکتے ہیں نہ وہ عمامہ بات سکتے ہیں نہ کسی قسم کی ٹوپی کا استعمال کر سکتے ہیں جس سے وہ اپنے سر کو ڈھکیں یہ ان کے لئے منع ہے اسی طرح ایسے موزے یا جوتوں کا استعمال بھی مردوں کے لئے منع ہے جو ٹخنے سے اوپر ہوں جس سے ٹخنا ڈھپ جائے ایسے جوتے اور موزے حالت احرام میں انسان استعمال نہیں کر سکتا البتہ خواتین اور مردوں کے لیے ایک چیز مشترک ہے جو دونوں کو نہیں کرنا چاہیے وہ یہ کہ اگر حالت احرام میں ہیں چاہے وہ مرد ہوں یا خواتین احرام کی نیت کر لی ہے تو پھر اب خوشبو نہیں لگایا جا سکتا ہے نہ اپنے جسم میں نہ اپنے کپڑے میں اور نہ ہی اپنے احرام میں یہ چیزیں اس سے اسلام نے روکا ہے اور ایک محرم کو منع فرمایا ہے چنانچہ صحیح بخاری کتاب المناسک باب ما یلبس المحرم من السیاب کے اندر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر ایک آدمی نے سوال کیا اللہ کے رسول ما یلبس المحرم من السیاب اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ ایک انسان جو حالت احرام میں ہے وہ کس قسم کے کپڑے پہنے تو اللہ کے رسول نے جواب دیا لا یلبس المحرم و القموسا ولاسرا ویلات وارانس ولا الخفاف ولا العمائم اور ایک تفصیل اللہ کے نے ذکر کی آپ نے فرمایا کہ دیکھو تمہارا یہ سوال کرنا کہ کیا کیا پہن سکتا ہے اس کی لمبی تفصیل ہے یہاں میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ یہ چیزیں نہ پہنے قمیص نہ پہنے جو سلی ہوئی ہو پگڑی نہ باندھے یعنی ٹوپی وغیرہ نہ پہنے عمامہ نہ باندھے اسی طرح شلوار جو سلی ہوئی ہو اسے نہ پہنے اور موزے جو ٹخنوں سے اوپر جا رہے ہوں ان کا استعمال بھی نہ کرے اسی طرح جوتے بھی ہاں البتہ اگر جوتے نہ مل رہے ہوں جو ٹخنے سے نیچے ہوں تو آدمی کو چاہیے کہ وہ موزے استعمال کرے اور ان موزوں کو اسفل من الکا کاٹ دے یعنی ٹخنوں کے نیچے کر لے اگر ٹخنے سے اونچے وہ موزے جا رہے ہیں تو اتنا حصہ کاٹ دیا جائے جو ٹخنے سے اوپر ہے تاکہ ٹخنا کھل جائے تو جائز ہے اسی طرح انسان زعفرانی کپڑے نہ پہنے جو ورس اور زعفران سے بنائے گئے ہوں یا اس کی خوشبو اس میں لگائی گئی ہو اس طرح کے کپڑے بھی محرم استعمال نہ کرے اس کے لیے جائز اور درست نہیں ہے اسی طرح محرم اپنے کپڑے میں احرام پہننے کے بعد خوشبو نہیں لگا سکتا نہ اپنے بدن میں البتہ احرام پہننے سے پہلے اگر اس نے غسل کیا ہے تو غسل کرنے کے بعد احرام پہننے سے پہلے وہ اپنے بدن میں خوشبو لگا سکتا ہے جائز ہے کہ ابھی اس نے احرام پہنا ہی نہیں اور اس نے حج کی نیت یا عمرے کی نیت کی ہی نہیں ہے اس وقت جائز ہے اسی طرح حالت احرام میں اگر کسی محرم کا انتقال ہو جائے اور وہ اللہ کو پیارا ہو جائے تو بھی اس انسان کا سر نہیں ڈھکا جائے گا اور نہ ہی اس کو خوشبو لگائی جائے گی اب ذرا غور فرمائیے ناظرین کرام یہ مسئلہ کافی حساس ہے عام طور سے ہم اپنے مردوں کو نہلانے کے بعد خوشبو سے معطر کر دیتے ہیں اور ان کا سر ڈھانپتے ہیں ان کے لیے اچھے خاصے کفن کا انتظام کرتے ہیں یہاں پر حالت احرام میں اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ اگر کوئی محرم فوت ہو جائے انتقال کر جائے تو اسے خوشبو بھی نہ لگایا جائے اور نہ ہی اس کے سر کو ڈھانکا جائے اس کے کفن سے ایک روایت جو سنن نس کتاب الحج کے اندر مروی ہے ایک اچھا سا واقعہ ہے حجت الوداع کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک صحابی حج کرنے گئے تھے ان کی اونٹنی نے ان کو گرا کر کچل دیا ان کے گردن کی ہڈی کو توڑ دیا اور ان کا انتقال ہو گیا اللہ کے رسول کے پاس ان کی لاش لائی گئی آپ نے فرمایا بیما ان و صدر لوگوں ان کو پانی اور کیکر کا جو درخت ہوتا ہے اس کے پتوں سے انہیں غسل دو تاکہ بدبو ختم ہو جائے وَقَفِّنُوهُ فِي اوبئی اور دیکھو ان کے اسی کپڑے میں جس میں یہ ہیں اسی میں انہیں کفن پہنا دو دوسرے کپڑے کی ضرورت نہیں اور سنو ولیٰ تمسون خوشبو مت لگانا تخمروا راسه اور ان کے سر کو مت ڈھانپنا ف انحو یو با کیونکہ وہ کل قیامت کے دن احرام کی حالت میں تلبیہ پکارتا ہوا اٹھے گا اور کہے گا لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد لك والملك لا شریک لك بات ابھی باقی ہے لیکن وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے وقفے کا ہم ملیں گے پھر تھوڑی دیر کے بعد والسلام علیکم و رحمت اللہ و لبیک پیارے ناظرین کرام ہم اس نشست میں آپ کا پھر سے استقبال کرتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ و ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ محرم کے لیے حالت احرام میں کون کون سی چیزیں ناجائز ہیں کون کون سی چیزیں ممنوع ہیں اور ان ممنوعات کی کتنی قسمیں ہیں کس میں اسے فدیہ دینا پڑے گا اور کون سی وہ ممنوعات ہیں جن کو اگر وہ کر لے تو اس کا حج باطل ہو جاتا ہے اور وہ کون سی قسم ہے جسے اگر وہ انجام دے لے تو نہ تو اس پر فدیہ ہے نہ ہی اس کا حج باطل ہوگا لیکن ابھی باقی ہے محرم کے لیے کچھ اور چیزیں ہیں جنہیں وہ نہیں کر سکتا اسی طرح محرم حالت احرام میں نہ تو اپنا نکاح کر سکتا ہے اور نہ ہی دوسرے کا نکاح کرا سکتا اور نہ ہی پیغام نکاح بھیج سکتا ہے کسی خاتون کو کہ ٹھیک ہے ہم حج کے بعد آپ سے نکاح کریں گے یہ چیزیں ایک محرم کے لیے ممنوع ہے اسلام نے اسے روکا ہے صحیح مسلم کتاب النکاح باب النحیِ عن نکاح المحرم و خدبتی ہی اس باب کے اندر مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ينکح المحرم ولا ينکح ولا يخطب رواہ مسلم کہ حالت احرام میں رہنے والے انسان کے لیے نہ تو یہ جائز ہے کہ وہ خود اپنی شادی رچائے اور نہ ہی یہ جائز اور درست ہے کہ وہ دوسرے کی شادی کرائے یخطب حتیٰ کہ یہ بھی درست نہیں کہ وہ کسی کو خطبہ نکاح بھیجے کسی خاتون کو پیغام بھیجے کہ ہم شادی کریں گے یہ چیزیں حالت احرام میں انسان کے لیے ناجائز اور ممنوع ہیں اسی طرح ایک محرم کے لیے خشکی کے جانوروں کا شکار کرنا انہیں کھانا یہ بھی ممنوع ہے خشکی کے جانور کا شکار ایک انسان جو حالت احرام میں ہے نہیں کر سکتا البتہ سمندر کے جانوروں کا شکار جائز ہے مباح ہے کیا جا سکتا ہے اس کا ذکر اللہ نے سورہ مائدہ سورہ نمبر پانچ اور آیت نمبر چھیانوے میں کیا ہے اللہ فرماتا ہے سعید البر تمحرما تحسرون جس کا ترجمہ یہ ہے کہ لوگو لکم سید البحر تمہارے لیے سمندر کا شکار حلال کیا گیا ہے اور اس کا کھانا تمہارے لیے سامان زندگی ہے اور تم اسے توشہ بھی بنا سکتے ہو سامان سفر بھی بنا سکتے ہو اور دیکھو وہ حرما علیہ کم البر اور تمہارے اوپر خشکی کا شکار حرام کر دیا گیا ہے اسے نہیں کر سکتے مادم تم حرما اس وقت تک جب تک تم حالت حرام میں ہو خشکی کا شکار تمہارے لیے منع ہے تو دیکھو وَتَّقُ اللَّهَ اللہ اللہد تُحْشَرُونَ اس اللہ سے ڈرو جس کے پاس تم جمع کیے جاؤ گے حشر کے دن اسی طرح ایک محرم انسان کسی ایسے انسان کی مدد بھی نہیں کر سکتا ہے شکار کرنے میں جو غیر محرم ہے یعنی کسی محرم انسان کے لیے خشکی کا شکار کرنے کی خاطر کسی دوسرے کی مدد کرنا بھی جائز نہیں البتہ اگر ایک ایسا انسان جو حالت احرام میں نہیں ہے وہ بذات خود بنفس نفیس کسی شکار کو کر لے اور وہ اس میں سے کسی محرم انسان کو کچھ دے دے ہدیہ کر دے تو وہ محرم انسان اس گوشت کو کھا سکتا ہے بشرتے کی اس کی مدد نہ کی ہو اس نے اس شکار کرنے میں صحیح مسلم کتاب الحج باب تحریم تحریم سعید علی المحرم اس باپ کے اندر خود حضرت ابو قطادر رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے اور وہی اس واقعہ میں کیریکٹر ہے خود انہی کا یہ واقعہ ہے وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے نکلے اور ہم صحابہ اکرام بھی آپ کے ساتھ نکلے آپ نے مکہ جانے کے لیے ایک راہ لی ایک راہ اختیار کی اور ہم میں سے بعض صحابہ کو آپ نے حکم دیا کہ آپ ساحل سمندر کا راستہ اختیار کرو آپ سمندر کے کنارے کنارے آؤ چنانچہ کچھ لوگوں نے ساحل سمندر کا راستہ اختیار کیا اور میں بھی ان میں تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جب تم ہمارے پاس آ کر ملنا تو احرام باندھ لینا چنانچہ ہم لوگ چلتے رہے اور ہم لوگوں نے اس موڑ پر جہاں ہمیں اب یہ امید ہو چلی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ وقفے کے بعد ملاقات ہوگی ہمیں سے اکثر لوگوں نے احرام باندھ لیا ابو قطعطر رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے احرام نہیں باندھا وہ بغیر احرام کے تھے چلتے چلتے راستے میں جنگلی گدھوں کا ایک گروپ نظر آیا جسے ہم نیل گائے کہتے ہیں چنانچہ ابو قطادہ جو احرام میں نہیں تھے جنہوں نے احرام نہیں پہنا ہوا تھا انہوں نے اس گروپ پر حملہ بول دیا اور نتیجہ یہ ہوا کہ اس گروپ میں سے انہوں نے ایک نیل گائے کی کوچیں کاٹ دیں اس کا شکار کر لیا اور اس پر قابو پا لیا اس شکار کو انہوں نے ذبح کیا اس کے گوشت کو نکالا خود کھایا اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے ایک ہی جگہ پڑاؤ ڈالا ہم لوگوں نے بھی اس میں سے کھایا حالانکہ ہم احرام میں تھے کھاتے کھاتے ہمیں یہ یاد آیا کہ اللہ یہ دیکھو ہم تو احرام میں ہیں اور احرام کی حالت میں ہمیں نہ تو شکار کرنا ہے خشکی کے جانور کا اور نہ ہی اس کا گوشت ہمیں کھانا چاہیے اور ہم کھانے لگے چنانچہ ہم نے اس گوشت کو ذخیرہ کر لیا اور کہا کہ ٹھیک ہے چلو ہم اللہ کے رسول سے پوچھیں گے گوشت کو رکھ لیا یہ گروپ ابو قطادہ کہتے ہیں ہمارا یہ گروپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور جا کر کے ملاقات ہوئی ہم نے کہا اللہ کے رسول ایسا ایسا واقعہ پیش آیا ہے ہم لوگوں میں سے اکثر لوگوں نے احرام باندھ لیا تھا ابو قطادہ احرام میں نہیں تھے اور راستے میں ایک گروپ انہوں نے دیکھا جنگلی گدھوں کا نیل گائیوں کا تو انہوں نے اس پر دھاوا بول دیا اور ایک گدھی کا شکار کر لیا اور ہم لوگوں نے ایک ہی جگہ پڑاؤ ڈالا ہوا تھا ہم لوگوں نے بھی اسے کھایا لیکن کھانے کے دوران ہمیں یہ یاد آیا کہ ہم تو حالت احرام میں ہیں ہمیں تو اس کا گوشت کھانا درست نہیں اور نہ اس کا شکار کرنا جائز و درست تھا اس لیے ہم نے اس کے گوشت کو ذخیرہ کر لیا اور توشہ راہ بنا کر ہم آپ کے پاس لے کر آئے ہیں آپ کا کیا حکم ہے اللہ کے رسول نے پوچھا بتاؤ کیا تم لوگوں نے ابو قطادہ کی مدد کی تھی شکار کرنے میں لوگوں نے کہا نہیں پھر آپ نے پوچھا یہ بتاؤ کیا تم میں سے کسی نے ابو قطادہ کو اشارہ کیا تھا ان جانوروں کی طرف کہ دیکھو اس کا شکار کر لو صاحب کرام نے کہا کہ نہیں ہم لوگوں نے نہ ان کی مدد کی اور نہ ہی ہم لوگوں کے اشارے سے انہوں نے یہ کام کیا بلکہ بذات خود بنف سے نفیس انہوں نے یہ کام انجام دیا خود ہی شکار کیا اور اپنے منمانی یہ کام انہوں نے انجام دیا ہے ہمارا اس میں کوئی حصہ نہیں صرف ہمارا کام یہ ہے یہ ہماری غلطی اور خطہ یہ ہے ہماری اپنی نظر میں کہ ہم نے اس کا گوشت کھا لیا ہے تو اللہ کے رسول نے کہا اگر بات ایسی ہی ہے کہ تم نے ابو قطادہ کی مدد نہیں کی ہے نہ تو ان کو اشارہ کیا ہے ان جانوروں کی طرف تو ٹھیک ہے تم یہ بچا ہوا گوشت دکھا لو تمہارے لیے جائز ہے اسے پتہ یہ چلا کہ محرم انسان کے لیے خشکی کے جانوروں کا شکار جائز نہیں اور یہ بھی جائز نہیں ہے کہ کسی شکاری کی مدد کرے وہ محرم انسان حالت احرام میں جو ہے وہ کسی شکاری کی مدد بھی نہیں کر سکتا اس لیے بات واضح رہنا چاہیے البتہ سمندر کا شکار ایک محرم انسان کے لیے جو حالت احرام میں ہے جائز ہے سمندر کا شکار وہ کر سکتا ہے پکا سکتا ہے اور اسے کھا سکتا ہے اسی طرح کچھ اور بھی احکامات ہیں محرمین کے لیے جو حالت احرام میں ہو عورتوں کے تعلق سے بطور خاص یہ حکم ہے کہ وہ حالت احرام میں اپنا چہرہ کھلا رکھیں گی اسے ڈھکیں گی نہیں عورتوں کا اپنے چہرے کو ڈھکنا منع ہے روک دیا گیا ہے ہاں اگر بوقت ضرورت وہ اپنے چہرے کو ڈھاپنا چاہیں تو اس کے لیے وہ اپنی چادر یا اپنے دوپٹے اور اوڑھنی کا پلو استعمال کر سکتی ہیں اور وہ گھونگٹ مار سکتی ہیں اگرچہ کی اوڑھنی کا پلو ان کے چہرے سے ٹچ ہو جائے اس میں بھی کوئی مزائقہ نہیں جیسا کہ ابو داؤد اور ابن ماجہ میں صحیح سنت کے ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے وہ خود کہتی ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے لیے نکلے اور ہم اپنا چہرہ کھولے ہوئے تھے ہم اللہ کے رسول کے قافلے کے ساتھ تھے اور ہمارے سامنے سے کچھ دوسرے اجنبی قافلے بھی گزرتے تھے تو جب وہ اجنبی حضرات ان کا قافلہ ہمارے سامنے آتا تو ہم اپنے چہرے کو چھپا لیتے تھے پھر جب وہ قافلے گزر جاتے تو ہم اپنا چہرہ کھول لیتے تو اس طرح سے عام حکم عورتوں کو یہ ہے کہ وہ اپنا چہرہ کھلا رکھیں گی حالت حج میں حالت احرام میں ڈھکیں گی نہیں لیکن اگر اجنبی ان کے پاس آ رہے ہیں ان کا سامنا ہو رہا ہے تو وہ اپنے چہرے پر گھونگٹ مار سکتی ہیں اپنے اوڑھنی اور دوپٹے کے پلو سے اپنے چہرے کو ڈھک سکتی ہیں ورنہ عام حالات میں کھلا رکھنا چاہیے اسی طرح عورت اگر حالت احرام میں ہے تو وہ اپنے ہاتھوں اور کلائیوں میں دستانے بھی نہیں پہن سکتی اس سے بھی منع کیا گیا ہے سنن ترمزی کتاب الحج باب ما لا يجوز للمحرم سو اس بات کے اندر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ مروی وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تَنْتَقِبِ الْمَرْأَةُ الحرام وَلَا تَلْبَسِ الْقُفَّازَيْنِ کہ عورت کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ حالت احرام میں نقاب نہ پہنے اور اسی طرح اسے دستانے بھی نہیں پہننا چاہیے اس سے منع کیا گیا ہے تو یہ دو احکام بطور خاص عورتوں کے لیے تھے جو حالت احرام میں ان کے لیے جائز اور درست نہیں بلکہ ان چیزوں سے ان کو منع کر دیا گیا اسی طرح حالت احرام میں مرد ہو یا خواتین ان کے لیے یہ بھی جائز اور درست نہیں کہ وہ جنسیات کے تعلق سے گفتگو کریں یا کسی اور گناہ کا کام انجام دیں یا فسق و فجور کو بکیں اس کا ذکر سراحت کے ساتھ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کیا ہے فمن فرض فن الحج فلا رفث ولا فسوقہ ولا جدال الحج کہ وہ لوگ جن پر ان مہینوں میں حج فرض ہو جائے تو انہیں نہ تو گناہ کا کام انجام دینا ہے لا رفض ولا فسوق اور نہ فسق و فجور والی باتیں کرنا اور ایسا کام انجام دینا ہے ولا جدال الحج اور نہ ہی للائی اور جھگڑے کرنا ہے حالت حج میں حالت احرام میں اسی طرح یہ بھی جائز نہیں کہ انسان حالت احرام میں اپنی بیوی سے قریب ہو یعنی اس سے صحبت اور جمع کرے اس کی بابت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو حریرہ اور حضرت عالی بن ابی طالب سے پوچھا گیا کہ بتائیے ایسے انسان کے بارے میں جو حالت احرام میں اپنے بیوی سے بوسوں کے نار ہو اس سے صحبت کر لے تو کیا حکم ہے ان لوگوں نے جواب دیا کہ ایسا انسان اس کا حج باطل ہے اسے اگلے سال حج کرنا ہوگا اس حج کے بدلے اور اسی طرح اسے ایک اونٹ کی قربانی دینی پڑے گی تب جا کر کے اس کا کفارہ بن سکے گا یہ احکام ہیں حالت احرام میں محرمین کے لیے ناظرین اے کرام آپ ان چیزوں کو اچھی طرح سمجھ کر اگر آپ حج کا ارادہ کرنا چاہتے ہیں تو اسے ان دنوں میں برتنے کی آپ کوشش کیجئے ان ممنوعات سے بچیے اور جو چیزیں جائز ہیں انہیں انجام دیجئے اللہ تعالیٰ آپ کا حج قبول فرمائے وقت ہو گیا ہے اس لئے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك